متفقن علیہ حضرت انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تسحروا فإن في السحور برقہ, کہ دیکھو تم سحری کیا کرو, اہتمام سے, لزوم سے, باقاعدگی سے, پابندی کے ساتھ سحری کیا کرو. کیوں؟ کیونکہ اس میں کیا ہے, برکت ہے. اور اگر ہم مدینہ کی بستی میں دیکھتے ہیں تو مدینہ کی بستی میں تو سحری کے اوقات میں رونق, چہل پہل, ایسے لگتا تھا جیسے دن کا سا ہنگامہ ہوتا تھا. ایک ایک نہیں دو دو اذانیں ہوتی تھیں. حضرت بلال, آپ کو پتا ہے نا کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے دو مؤذن تھے, حضرت بلال حبشی اور حضرت عبداللہ بن ام مکتوم, وہ جو نابینا صحابی تھے. کیا عدل ہے, کیا مساوات ہے میرے محمد صلی اللہ علیہ وسلم کے اس مسجد میں. کیا پیمانہ ہے, میرٹ کو پیمانہ رکھا جا رہا ہے. بہرحال حضرت بلال پہلی اذان دیتے تھے اور یہ سحری کے اختتام کے اعلان کا وقت نہیں ہوتا تھا, اور اس کے بعد سحری کے وقت کے اختتام یعنی فجر کے نماز کے وقت کے آغاز کی دعا کے لیے حضرت عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ اذان فرماتے تھے. اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جب بلال اذان دے تو کھانا مت چھوڑو, کیونکہ حضرت بلال رضی اللہ تعالیٰ عنہ کیوں اذان دیتے تھے, لوگوں کو جگانے کے لیے اور سحری کی تیاری کے لیے. اور حضرت عبداللہ بن ام مکتوم وہ فائنل اذان دیتے تھے جو فجر کی نماز کا آغاز کا وقت تھا. تو آپ نے فرمایا کہ عبداللہ بن ام مکتوم رضی اللہ تعالیٰ عنہ جب اذان دے تو اس وقت کھانا پینا چھوڑ دیا کرو. اور سحری کے حوالے سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ حدیث اور آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ سنت بھی ہمیں پتہ چلتی ہے نا. حضرت ابو دردہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی روایت سے حدیث طبرانی میں آتی ہے کہ تین باتیں اخلاق نبوی سے ہیں, تین باتیں اخلاق نبوی سے ہیں. سحری دیر سے کرنا. دیر سے کرنا کیا مطلب؟ دیر سے کرنے کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اذان کے بعد دیر سے کرنا. دیر سے کرنے کا مطلب ہے کہ ایز لیٹ ایز پاسبل, ایز کلوز ٹو اذان ایز پاسبل. سحری دیر سے کرنا, افطار جلد کرنا, یعنی جیسے ہی وقت ہو گیا جلد سے جلد افطار کر لینا, اور نماز میں بائیں ہاتھ کے اوپر دایاں ہاتھ رکھنا. تو سحری کرنے کی تاکید برکت کے لیے حدیث مبارکہ میں ہے, اور سحری کو تاخیر سے کرنا سنت رسول صلی اللہ علیہ وسلم سے ثابت ہے. اس میں کیا حکمت ہے؟ ہمارے دین کے سارے احکامات حکمت سے اور اللہ کے بندوں کی فائدے اور خیرخواہی اور بھلائی کے لیے ہی تو ہیں. سحری کا یہ انداز جو بسا اوقات آج کل کچھ گھرانوں میں نظر آتے اور پھر نائٹ برڈز کے اندر نظر آتا ہے, وہ راتوں کو دیر تک جاگنے والے لوگوں کے گھروں میں یہ رجحان ہے کہ ایک ڈیڑھ بجے کوئی ہوم ڈیلیوری کروائی اور ایک ڈیڑھ بجے پیزا کھایا اور گھر والوں کو یہ کہہ کے سو گئے کہ بس میں نے اب سحری کر لیا, مجھے سحری پہ نہ جگانا. نہیں, یہ درست طریقہ نہیں ہے. یہ اپنے آپ کو سحری کی برکتوں سے اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت کے اتباع سے محروم کرنے کا طریقہ ہے. سحری دیر سے کرنا اور ضروری برکت کے لیے کرنا, اس کی اتنی تاکید کیوں کی گئی؟ سب سے پہلے لاجیکل بات تو آپ لوگوں کو سمجھ میں آئے گی, اب جیسے رمضان آئے گا اور گرمیوں میں آئے گا, اتنے اتنے لمبے روزے, اتنی لمبی بھوک پیاس کا وقت, اگر ان اس ٹائم کے گھنٹوں کو مزید تین چار اور گھنٹوں سے اضافہ دے دیا گیا تو ظاہر رکھنے والے کی مشقت میں اضافہ ہو جائے گا. ہمارا دین بہت ہی پریکٹیکل سا دین ہے, اور ہر بندے کی جسمانی قوت, اس کی طاقت, اس کی صلاحیت سے زیادہ بوجھ بھی نہیں ڈالتا, اور دین کے احکامات ایسے ہیں کہ وہ انسانوں کے لیے عبادات کو آسان اور سہل بنانے میں معاونت کرتے ہیں. تو لہٰذا جو ایک ڈیڑھ بجے کھا کے سو جائے گا اس کے مزید دو تین گھنٹوں میں اضافہ ہو گیا نا. اور ویسے یہ سحری کا وقت حقیقتاً اتنا بابرکت وقت ہے کہ یہ کھو دینے کے لائق ہی نہیں ہے. کتنا پیارا سا وقت کہ حدیث مبارکہ کے الفاظ موجود ہیں کہ اللہ سبحانہ تعالی رات کی آخری تہائی میں, رات کی آخری تہائی, لاسٹ ون تھرڈ آف نائٹ, اللہ سبحانہ تعالی آسمان دنیا پر اترتے ہیں, اپنا ہاتھ پھیلاتے ہیں اور اعلان کرتے ہیں, ہے کوئی مانگنے والا کہ میں اسے عطا کروں, ہے کوئی حاجت بیان کرنے والا کہ میں اس کی حاجت پوری کر دوں,
ہے کوئی گناہوں کی بخشش مانگنے والا کہ میں اس کے گناہ بخش دوں. اور حدیث کے الفاظ ہے کہ اللہ سبحانہ تعالیٰ یہ اعلان سحری کے اختتام کے وقت تک کرتے رہتے ہیں. عام دنوں میں تو شاید نیند کے پیاروں کے لیے اس وقت اٹھنا مشکل ہے, لیکن رمضان کے روزے میں خوراک اور کھانے پینے کے پیاروں کے لیے اور بھوک پیاس کی شدت سے ڈرنے والوں کے لیے اس وقت جاگنا آسان ہے. اور رمضان کا پورا مہینہ ایک ہر شخص کو جو نارملی تہجد کے وقت میں اس بابرکت وقت میں باقی کا سال نہیں اٹھ رہا ہوتا, یہاں اپنے کھانے کے لیے, اپنے پینے کے لیے, اپنے آپ کو بھوک اور پیاس کی شدت سے بچانے کے لیے, اپنی دنیاوی حاجتوں کے لیے وہ اٹھتا ہے اور اتنے بابرکت وقت کو پا لیتا ہے. یہ آٹومیٹک اپرچونٹی اس کو رمضان میں مل جاتی ہے. تو لہٰذا اس لیے بھی تاکید کی گئی کہ رمضان کے مہینے میں تو اس بابرکت وقت کو پالو. تو میری آپ سے بہت ہی چھوٹی سی درخواست ہے کہ اپنی سحری کی تیاری میں تھوڑی سی دیر, چاہ کھانا پینا اس کی تیاری کے لیے اٹھنے نہ, ذرا تھوڑی سی دیر پہلے اٹھ جائیے, اپنے آپ کو اپنے رب کے ساتھ ایک بہت زبردست کوالٹی ٹائم دینے کے لیے. یہ قبولیت دعا کا وقت ہے, حاجت روائی کا وقت ہے, گناہوں کی بخشش کا وقت ہے. رات, رات کا اندھیرا, تاریکی, خاموشی, سناٹا, تنہائی, خلوت میں آنسو بہا کے, سجدہ ریز ہو کے, ذکر کے ساتھ لبوں کو تر تر کر کے, قرب الہی کے سارے موقع فراہم کر کے انشاءاللہ میں اور آپ چند نوافل ادا کریں گے. اور اگر نوافل ادا کرنے کی فرصت نہ بھی ہوئی تو چند سجدے اپنے جبینوں سے ادا کر کے انشاءاللہ جب تر آنکھوں اور کانپتے ہونٹوں سے اللہ سے اپنے گناہوں کی بخشش طلب کریں گے تو انشاءاللہ میرے رب کی رحمت ضرور شامل حال ہوگی, میرے رب کی رحمت ضرور جوش میں آئے گی. اور انشاءاللہ ان اللہ یغفر الذنوب جمیعا, سب گناہ انشاءاللہ ضرور بخشے جائیں گے. اس روٹین کو اپنا معمول رکھیے گا, چند نوافل, اور اگر کچھ نہ بن پائے تو کم از کم کچھ سجدے, تاکہ روٹھا رب راضی ہو جائے اور تاکہ راضی رب گناہوں کو بخش کے جنت کے پروانے عطا فرماتے ہیں.